جیسے ایک مثال کے طور پر ہے. سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے, ما فی الجنہ شجرۃ الا وساقها من ذهب. جنت میں جو پیڑ ہے نا, پیڑ پیڑ معلوم ہے, ٹری, اس کا جو تنا ہوگا, تنا یعنی ٹرنک, جو پیڑ کا جو کھڑا ہوتا ہے نا تنا, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من ذهب, وہ سونے کا ہوگا. ہاں وہ کیا چیز کا ہوگا؟ سونے کا. سوچ سکتے ہو؟ اور یہاں پہ دنیا میں لوگ تھوڑے سے دنیا کے پیسے کے لیے کیا کرتے ہیں, لوگ اپنی آخرت کو بیچ دیتے ہیں, برباد کر دیتے ہیں, تھوڑے سے دنیا کے فائدے کے لیے جنت کو چھوڑ دیتے ہیں. کاش کہ ان کو پتا ہوتا کہ جنت میں کتنا بڑا انعام اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار رکھا ہے اگر صحیح راستے پہ چلے تو. سوچو آج کیا ہوتا ہے معلوم ہے؟ تھوڑے سے سونے کے لیے, تھوڑی سی چاندی کے لیے, تھوڑے سے پیسے کے لیے لوگ کیا کرتے ہیں؟ غلط کام کرتے ہیں, غلط چیزیں کرتے ہیں, اللہ کا انکار کرتے ہیں تھوڑے سے فائدے کے لیے. اچھا جب دنیا سے جاتے ہیں تو لے کے جاتے ہیں وہ پیسہ وغیرہ سب جاتا ہے, کچھ کام نہیں آئے گا ادھر, جاتا ہے نہیں جاتا ہے. کاش کہ وہ لوگ یہ بات سمجھ جاتے تو کتنا بڑا فائدہ ہوتا ان کا. ہاں کہ دنیا کی چیزوں کے پیچھے جا کر اپنی آخرت کو برباد نہیں کرو. ہاں مت کرو. آپ لوگ کریں گے؟ نہیں کریں گے آپ لوگ؟ نہیں. آج آپ لوگ چھوٹے ہیں, آپ لوگ پیسے کے پیچھے اتنا نہیں ہو. بچے ہوتے ہیں نا زیادہ پیچھے ہوتے ہیں کیا چیز کے معلوم ہے؟ ٹوائز, چاکلیٹ, یہ سب چیزوں کے پیچھے ہوتے ہیں, کپڑے وغیرہ, ہاں چیزیں. لیکن آہستہ آہستہ جیسے بڑے ہوتے ہیں نا تو وہ لوگ پیچھے پڑنے لگتے ہیں پیسوں کے, بولے پیسہ چاہیے مجھے, پیسہ چاہیے, پیسہ اور پیسہ اور پیسہ, بہت پیسہ ہے اور چاہیے اور چاہیے. تو پیسے کے چکر میں آ کر اس کی عبادت کرنے لگتے ہیں, پیسے کو اپنا خدا بنا دیتے ہیں, پیسہ جو کہتا ہے پیسہ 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 وہی کرتے ہیں. لیکن ایسا کریں گے تو کس کا نقصان ہوگا؟ ان کا خود کا نقصان ہوگا, ہے نا؟ تو جنت میں ہے کہ نہیں ہے پیسہ؟ سونا چاندی کیا چاہیے آپ کو, ہیرے جواہرات کیا چاہیے آپ کو. اور یہ بھی نہیں بھولنا ہے کہ جو آپ کو چاہیے وہ بھی ملے گا, مطلب آپ کو کوئی چیز خاص چاہیے ایسی چاہیے وہ بھی ملے گی انشاءاللہ, ہے نا؟ تو ہم لوگوں کو سمجھداری کا کام کرنا ہے, نہیں کرنا ہے انشاءاللہ. یاد رکھیں گے آپ یہ, کبھی آپ کے دل میں چاہتا ہے نا پیسہ پیسہ, تو کیا یاد کرنا, جنت کے اندر اینٹ اینٹ کیا چیز کی بنی ہے؟ پتا ہے آپ کو ہم لوگ اسلامک پروگرام کرتے ہیں, اس کے اندر لوگوں کو کہتے ہیں آؤ آؤ کچھ قرآن کی بات سنو, کچھ حدیث کی بات سنو. بہت کم لوگ آتے ہیں, ہاں بہت کم لوگ آتے ہیں. زیادہ لوگ اگر کوئی پیسہ کی چیز ہو, پیسہ ملے گا آؤ. اگر ہم لوگ یہ بول دیں کہ ہر آنے والے کو ایک اینٹ دیں گے, ایک اینٹ سونے کی دیں گے, سونے کی ایک اینٹ, سونے کی پوری دنیا آئے گی, تو کتنے لوگ آئیں گے؟ پوری دنیا, بہت لوگ آ جائیں گے. بولے آنے والے کو ہر ایک کو ایک ایک اینٹ ملے گی, تو آئیں گے نہیں آئیں گے لوگ؟ آئیں گے. ہاں بہت سارے آ جائیں گے, جگہ نہیں بچے گی. ہاں لیکن ہم لوگ چھوٹی سی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم لوگ بڑی بات کر رہے ہیں. ہم لوگ ایک اینٹ کی بات کر رہے ہیں. جنت میں ایک اینٹ ہے؟ دو ہے, پانچ ہے, دس ہے. جنت کتنی بڑی ہے؟ بہت. کیا چیز سے بنی ہے؟ سونا اور چاندی کی اینٹ. خالی سونا سونا ہوتا تو تھوڑا سا بورنگ لگتا نا, خالی سب سونا, خالی چاندی چاندی لگتا تو بھی تھوڑا بورنگ دکھتا. اس لیے دونوں کی اینٹ, چاندی کی اینٹ, پھر سونا, پھر چاندی, کتنا بیوٹیفل لگے گا. سوچ سکتے ہیں آپ؟ سوچ سکتے ہیں؟ نہیں. جو سوچ سکتے ہیں نا اس سے بہت اچھا ہے. ہاں یاد رکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.